بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیوٹی ورلڈ. کیسے ہیں آپ سب ویورز؟ امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو آج میں آپ لوگوں کے لیے اس ویڈیو میں لے کر آئی ہوں موسٹ بیوٹیفل اسٹائلش اینڈ امیزنگ ٹراؤزر کے ڈیزائن. ٹراؤزر پینٹس، پلازو، بیل باٹم جینس، آپ کو ہر قسم کے اسٹائل ڈیزائن اس ویڈیو میں دیکھنے کے لیے ملیں گے اور ان شاء اللہ آپ لوگوں کو پسند آئیں گی. تو ویورز، آج کی ویڈیو جو ہے آپ لوگوں کے لیے ڈیزائننگ آئیڈیاز کی ہے. یہ جو ٹراؤزر ڈیزائن ہیں یہ موسٹلی ایسے ہیں جو کہ برانڈیڈ ہیں، اور موسٹلی اس میں سے کچھ ڈیزائن ایسے ہیں جو کہ خود سے ڈیزائن کیے ہوئے ہیں، ٹیلر نے اسٹچ کیے ہوئے ہیں یا پھر وومنس نے خود سے اسٹچ کیے ہوئے ہیں، آپ اس طرح سے کہہ سکتے ہیں. تو ویورز، جو ہماری لیڈیز ہیں اسٹچنگ کرنا جانتی ہیں، کافی ساری لیڈیز ایسی ہوتی ہیں جو کہ آئیڈیاز کے لیے ویڈیوز کو دیکھتی ہیں، سرچ کرتی ہیں ٹراؤزر ڈیزائن کے لیے، اسپیشلی نیک ڈیزائن کے لیے، سلیوز کے ڈیزائن کے لیے. تو ہماری ویڈیو سے آپ لوگوں کو ہر قسم کے آئیڈیاز مل سکتے ہیں. جیسے آج کی ویڈیو میں ٹراؤزرز کے ڈیزائن ہیں، 50+ ڈیزائن ہیں. اسی طرح سے آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز میں سلیوز کی بے انتہا ڈیزائن ملیں گی دیکھنے کے لیے. بہت ساری ایسی ویڈیوز ہیں جس میں آپ کو انشاءاللہ ڈفرینٹ ڈفرینٹ اسٹائل کے سلیوز کے ڈیزائن دکھائے جاتے ہیں، ٹراؤزرز کے ڈیزائن، نیک کے ڈیزائن، شرٹس کے ڈیزائن، لانگ کرتی، شارٹ کرتیز، کاٹن فراکس، کاٹن میکسی ڈریسز، اور بہت ورائٹی ہے ویورز. آپ لوگ دیکھیں گے تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو پتہ چلے گا. تو اس کے لیے تو آپ لوگوں کو وزٹ کرنا ہوگا. تو فی الحال آج کی ویڈیو پہ فوکس کیا جائے. آج کے یہ ٹراؤزرز کے ڈیزائن بہت ہی پیارے ہیں، بہت ہی اسٹائلش ہیں، کچھ تھوڑے تھوڑے سے ویسٹرن ٹچ میں بھی ہیں، جو کہ ہماری کچھ ایسی لیڈیز بھی ہوتی ہیں جو کہ بہت ایکسٹرا شارٹ بلاوزز، شارٹ شرٹس کے ساتھ اس طرح کی ٹراؤزرز جو ہیں پسند کرتی ہیں پہننا. ان کے لیے بھی اس ویڈیو میں آئیڈیاز ہیں. اور جو ہماری گھر میں اسٹچنگ کرنے والی وومنس ہیں، گرلز ہیں، ان کے لیے بہت اچھے آئیڈیاز ہیں. ویورز، یہ جو اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں ٹراؤزر آف وائٹ، مہندی حنا برانڈ ہے. وہاں سے اگر آپ دیکھیں تو وہاں پر آپ کو فینسی اور کیجوئل ہر طرح کے ٹراؤزرز کے بہت ہی خوبصورت ڈیزائن مل جاتے ہیں، اور ایون کہ آپ لوگ پرچیز کر سکتے ہیں آن لائن. وہاں سے فیس بک پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ان لوگوں کا پیج حنا مہندی کے نام سے، اور وہاں پر آپ کو یہ تمام ٹراؤزرز جو ہیں ایزیلی اویلیبل ہیں، اور آپ لوگ گھر بیٹھ کر بھی پرچیز کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ ویورز، آپ لوگوں کے لیے اصل میں تو میں ڈیزائننگ کے آئیڈیاز لے کر آئی ہوں. آپ لوگ ہماری ویڈیو سے آئیڈیاز لے سکتے ہیں، بہت اچھے اچھے سے آئیڈیاز ہیں. بٹنز کے ساتھ دیکھیں ویورز، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ٹراؤزر پہنا ہوا خوبصورت لگ رہا ہے، اس کی سب سے مین وجہ یہ ہوتی ہے کہ ٹراؤزر کی جو کٹنگ ہوتی ہے وہ سب سے زیادہ مطلب کہ پرفیکٹ ہو، پرفیکٹ ہونی چاہیے، تو ہی ٹراؤزر کی یہ شیپ آتی ہے. تو اس کے لیے آپ لوگوں کو کافی ایسی ویڈیوز یوٹیوب پر ہی مل جائیں گی جہاں پر پروفیشنل اسٹائل میں ڈیزائنر ٹراؤزر جو ہیں اسٹچ کرنا سکھائے جاتے ہیں. اور ویورز، دوسری بات یہ ہے کہ اس کی جو اسٹچنگ ہو وہ فنیشنگ کے ساتھ ہو. اور جو تیسری ٹپ ہے وہ یہ ہے کہ اس کی آئرن جو ہم کرتے ہیں وہ بہت ہی زیادہ فنیشنگ کے ساتھ کی جائے، پرفیکٹلی کی جائے، اچھے طریقے سے کی جائے، تو ہی ٹراؤزر کی یہ لک آتی ہے. تو ویورز، آپ تین باتوں کا خیال رکھیں گے تو آپ کا ٹراؤزر جو ہے اسی طریقے سے بہت ہی خوبصورت بن جائے گا گھر میں ہی. تو آپ لوگ ٹرائی کیجئے گا اور میری ان تین باتوں پہ عمل کیجئے گا کہ کٹنگ سب سے پرفیکٹ ہونی چاہیے، اس کے بعد سٹچنگ فنیشنگ کے ساتھ ہونی چاہیے، اور اس کے بعد جو ہے آئرن آپ لوگوں نے بہت اچھے طریقے سے اسپرے کر کے تو پھر کرنی ہے. اس کی جو سینٹر کریز ہوتی ہے اس کو اچھے طریقے سے آپ نے جو ہے پریس کرنا ہے تاکہ پہنا ہوا آپ کا ٹراؤزر بہت ہی خوبصورت لگے. امید ہے آپ لوگوں کو ویورز ویڈیو پسند آ رہی ہوگی اور آپ لوگ انجوائے کر رہے ہوں گے. کوئی بات آپ لوگوں کو بری لگی ہو تو میں اس کے لیے معذرت چاہتی ہوں آپ سے. ویڈیو کو انجوائے کیجئے، ڈیزائننگ آئیڈیاز کو انجوائے کیجئے، اور ہماری جو ویڈیو ہے اس سے آپ لوگ ضرور کاپی کیجئے ڈیزائنز، اور ہمیں پھر کمنٹ میں بتائیے. تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ، ٹیک کیئر، اپنا خیال رکھیے.